अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। जी बेटा, मैं तारिक जमील बोल रहा हूँ। जी मौलाना सब खैरियत से हैं? आप ठीक है? जी बेटा, आप खैरियत से हैं? अल्लाह का करम अल्हम्दुलिल्लाह। आप मुझसे नाराज हैं? हाँ, मैं आपसे तो नहीं हूँ, आपकी बातों से। चलें, उस पर मैं माफी मांग लेता हूँ आपसे। वो तो आपको अल्लाह से माफी मांगनी चाहिए, असहाब रसूल से मांगनी चाहिए, नबी पाक से मांगनी चाहिए। हम बेटा पता क्या है, जी जी हर एक के काम करने की एक तरतीब होती है। तबलीगी जमात का जो मेथड है ना काम करने का, वो है यानी जिसको हम दावत दे रहे हैं ना, वो है मरीज की तरह सही, और जो दावत देने वाला है वो है तबीब की तरह सही। तो उलमा का काम है अकायद बताना, हुदूद बताना, सब कुछ। और जो अभी आपने ISI को देखा, कभी वर्दी में होते हैं? नहीं, वो तो ज़ाहिर अंडरग्राउंड काम होता है। अंडरग्राउंड का मतलब तबलीग वाले बेटा, मैंने चूंकि तबलीगी मदरसे में पढ़ा, हमारा अल्लाह के फजल से वही अकीदा है जो हमारे बाकी अकादर का है, लेकिन उनको करीब करने के लिए, उनसे थोड़ा सा इजहार मोहब्बत के लिए हमारा ये तरीका होता है। अल्लाह के फजल से कितने शिया तायब हो चुके हैं, कितने बरेलवी तायब हो चुके हैं अल्लाह के फजल करम से। तो अल्लाह के फजल करम से बेटा, ये कहीं आप सोचें नहीं कि मेरे दिल में असहाब रसूल के बारे में कोई, ये तो कलमा ही नहीं नसीब होगा मुझे अगर मेरे दिल में उनके बारे में कोई कमी होगी। देखिए मौलाना साहब, एक तो बड़ी मुझे खुशी इस बात की है कि आपने रास्ता किया है, और मुझे क्योंकि वो अल्लाह से आप बिल्कुल बिल्कुल, मैं सिर्फ आपको इतना मौलाना साहब कहना चाह रहा हूँ कि मैं किसी वक्त में आपकी तकरीरें जो है वो ज़बानी याद किया करता था। ये आप जब हमारे अब्दाबाद वाली तरफ आए थे तो जो 2005 में ज़लज़लों की थी, मसला टोटल सिर्फ मौलाना साहब ये है, मुझे आपसे सिर्फ ये पूछना है, वरना शायद मैं आपसे इतना इस लहजे में गुफ्तगू नहीं कर रहा होता, अकीदत का मामला कुछ और होता है। लेकिन अभी चूंकि मैंने एक बात की है लोगों के सामने, और दिस इज नॉट द फर्स्ट टाइम, आई एम वाचिंग यू फ्रॉम लास्ट 7 years यू आर डूइंग दीज थिंग्स। तो ये है कि अब गिलगित, मेरा चूंकि ताल्लुक गिलगित बल्तिस्तान से, चिलाद से मेरा ताल्लुक है। 2012 में आपने वहाँ पे तकरीर की, उसके बाद मुझे पता है कि हमारे जो वहाँ के मकामी लोग हैं उनके अंदर कितना इख्तलाफ पड़ा इस बात से कि भाई फलां तो जो है ना वो शियों को काफिर कहते हैं, तारकीन सब तो कहते वो सारे मुसलमान हैं। अब ये जो यहाँ पे मौलवी दीन पढ़ के आए हैं, इन्होंने कोई और पढ़ा हुआ, इस तरह करके मेरे गाँव के अंदर इस चीज़ का जो है वो कई लड़ाइयाँ हुई हैं। मैंने नहीं देखा कि कोई एक शिया जो है ना वो वहाँ से आया और रावण किया हो। दूसरी बात यह है कि देखें मौलाना साहब, मुझे सिर्फ आपसे 2-3 बातें जो है ना करनी है, बाकी मैं आपकी सारी बातें आप ये है आप हमारी औलाद की तरह हैं, आप बोलें। अब ये है, मैं बिल्कुल खुल के बोल रहा हूँ, क्योंकि मैं इस मामले में जो है ना, क्योंकि अगर मैं अपने उलमा से नहीं पूछूंगा, अपने बड़ों से नहीं पूछूंगा, तो मैं किसी और से नहीं पूछ सकता। अब मसला ये है, आपने ये एक दफा नहीं कहा, आपने कई बार ये बात कही है कि जो है ना शिया जो है ना मुसलमान है। अब आप मुझे सिर्फ इतना बताएं, पाकिस्तान में कौन सा शिया है जो सिद्दीक अकबर की तकफीर का कायल नहीं है? आपको मालूम है कि ये 3-4 दिनों में सिद्दीक अकबर को मुसलमान मानते हैं? ये बेटा बात यह है कि मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह हमारे बड़े अकाबरीन में से, जी जी, मौलाना रशीद अहमद साहब गंगोही रहमतुल्लाह अलैह सबसे बड़े अकाबिर में से। सिद्दीक अकबर से बड़े अकाबिर में नहीं है? कौन? मौलाना रशीद अहमद? बिल्कुल नहीं है, सिद्दीक अकबर से बड़े नहीं है। मौलाना साहब आप नहीं बेटा, मेरी बात सुने ना, इसमें जिन शिया के अकायद कुफरिया हैं वो काफिर हैं जी, और जिन शिया के अकायद कुफरिया नहीं वो काफिर नहीं है। बस इतनी सी बात। तो मौलाना साहब आपके नजदीक कौन से कुफरी अकायद में क्या क्या शुमार होता है? असहाब रसूल की तकफीर को तो आप कहते हैं काफिर नहीं होता। हैदरी साहब के साथ जो आपकी कॉल में बात हुई वो तो मेरे पास मौजूद है, आप कहते हैं तो मैं आपको भेज देता हूँ, उसमें वो आपको हवाला दे रहे होते हैं अल्लामा अली शहरी साहब के साथ, जो 2009 में आपकी बात हुई थी, मौलाना अली शहरी साहब के साथ आपकी बात हुई थी 2009 में, उसमें वो आपको हवाला दे रहे होते हैं। नहीं ऐसे वो खैरपुर में थे, वहां से आपने फोन किया था उनको, वो जाने थे तबलीगी मरकज, आपने फोन किया था। जी वो कट गया था बेटा। जी कोई मसला नहीं है।
تو بیٹا اللہ کے فضل و کرم سے میں کسی بھی چیز میں اپنے قدر سے ہٹا نہیں، یہ ہمارے طریقہ کار ہے۔ مولانا صاحب مجھے آپ کی کسی سے اٹھنے بیٹھنے سے واللہ باللہ کوئی تکلیف نہیں ہے، آپ بیٹھے کسی کے ساتھ، لیکن آپ کسی کے کفر کو اسلام تو نہ کہیں نا۔ میں یہ کہہ رہا ہوں آپ کو دعوت کے لحاظ سے مجھے پتا ہے آپ پوری دنیا میں گئے ہیں، اور میں نے یہ بات کوٹ بھی کی ہے کہ جنید جمشید وغیرہ اس طرح کے جو بڑے نام ہیں ان پہ آپ کی بہت بڑی محنت ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ ہزاروں لوگوں کے مجمع کے سامنے یہ بات کریں گے کہ جو صدیق یعنی کہ شیعہ جو ہے نا، میں کہتا ہوں یہ ہماری طرح مسلمان ہیں، ہم تو گلگت کے لوگ ہیں، انہوں نے تو ہماری وہاں پہ جو ہے نا لاشوں کے اوپر ٹریکٹر گزارے، ہمارے بچے انہوں نے ذبح کیے ہوئے ہیں، ہم لوگوں نے کوئی ایسا نہیں ہے۔ مولانا صاحب آپ بہت اچھی بات ہے، دنیا میں آپ کو عزت ملی ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو عزت دے، سب کچھ کرے، یہ آپ کو تکریم دیتے ہیں، بہت اچھی بات ہے۔ شہنشاہ نقوی اور یہ جواد نقوی جن سے آپ ملتے ہیں یہ ہمارے ادھر کیا کرتے ہیں یہ بات آپ کو معلوم نہیں ہے۔ پھر دوسری بات یہ ہے آپ نے ایک دفعہ نہیں کہا، کئی مرتبہ کہا ہے، آپ کے بارے میں علماء کی مجالس میں گفتگو ہوتی ہے، اب یہ بات باہر اس لیے نہیں لائی جا رہی کہ یہ فساد خلق کا اندیشہ ہے، کیونکہ آپ کی فالوئنگ جو ہے وہ اکثر وہ جو بلائنڈ فالوورز ہیں وہ ہیں، تو میں بڑی آپ سے کھل کے اس لیے بات کر رہا ہوں کہ میرے دل میں ہے نا آپ کے حوالے سے، آپ کی ذات کے حوالے سے کوئی وہ نہیں ہے۔ جو بندہ آپ کی میمکری کر کے دو نمبری کر رہا تھا شاید آپ کے علم میں بھی نہیں ہوگا، میں نے اس وقت آپ کو ڈیفینڈ کیا بیکاز ہی واز ٹیلنگ یور نیم، مجھے یہ چیز ایکسیپٹ نہیں تھی، لیکن ابھی یہ ہے مسئلہ یہ ہے کہ میرے لیے آپ نہ ہیں، میں نہ گنگوہی صاحب نہ ناظم صاحب صدیق اکبر کے مقابلے میں اہم نہیں ہے۔ پھر دوسری بات یہ ہے حیدری صاحب جس میں آپ سے بات کر رہے ہیں وہ کال میرے پاس آج پہنچی، اس کے اندر وہ آپ کو حوالہ بتا رہے ہیں، پھر آپ کو بتا رہے ہیں کہ شکر ہے آپ نے یہ بات کوٹ نہیں کی، اور آپ نے خود ان کو فون کیا جس کے اندر گفتگو موجود ہے، آپ فرما رہے ہیں کہ مجھ سے وہاں پہ بات ہوگی، وہ پھر آپ کو ترغیب دے رہے ہیں کہ آپ نے درس دینا ہے چاہے طلبہ میں دیں یا کچھ اور، پھر وہ کیسٹ جو ہے نا آپ مجھے رجسٹری کروا دیں، یہ ساری گفتگو آپ کی ہوتی ہے۔ جیسے وہ دنیا سے چلے گئے اس کے بعد آپ کے سلسلے شروع ہو گئے، تو ابھی جو کل آپ نے کہا ہے مجھے نہیں سمجھ آتی آپ کس بنیاد پہ کہتے ہیں، آپ کو یہ یقین ہے کہ آپ اتنے بڑے مجمع کے اندر جو نصوص ہیں اس کو چھیڑ کر عقائد کو لوگوں کو جو ہے نا اس میں شکوک میں مبتلا کر کے آپ کو لگتا ہے کہ وہ اسلام کی طرف آئیں گے؟ بیٹا ہو سکتا ہے مجھ سے کوئی ایسی غلط بات ہو رہی ہو، لیکن اللہ کے فضل سے مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے کہ میں نے ہزاروں شیعوں کو توبہ کرتے دیکھا ہے، میرے پاس آتے ہیں توبہ کرتے ہیں اور چلے لگاتے ہیں، 3 چلے لگاتے ہیں، میں کوئی ان کو جن کے کفری عقائد ہیں میں انہیں کبھی مولانا صاحب آپ نے یہ بات کنفرم نہیں کی کہ آپ کے نزدیک کفری عقائد ہیں کیا؟ شیعہ کے کفری عقائد آپ کے نزدیک کون کون سے بتا دیں چلے مجھے۔ بیٹا جو قرآن کی تعریف کا قائل ہو، جو صدیق اکبر کے کفر کا قائل ہو، جو حضرت عائشہ پر تہمت لگائے، جو عقیدہ امامت کا قائل ہو، بالکل یہ چیز ہے۔ میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہ جو ساجد نقوی ہے اس کو آپ کبھی نہیں کہیں گے کہ ساجد نقوی جو ہے نا وہ کافر ہے، نہیں کہیں گے، لیکن یہ کھلے عام کہتا ہے میں جو ہے نا ان خلیفوں کی خلافت کا منکر ہوں۔ جواد نقوی کہتا ہے، شہنشاہ نقوی جس سے آپ ملے ہیں وہ کہتا ہے، اور انہی دنوں شہزاد رضا نے ایک اسٹیٹمنٹ دی، اس کے درمیان ان کے بڑے بڑے لوگ وہاں پہ گالیاں دے رہے تھے۔ مولانا صاحب آپ نوجوان نسل کو جو ہے نا آپ نے ان کو ایک دین کی طرف بلایا، لوگ آپ سے بہت انسپائر ہوئے۔ ابھی آپ فرما رہے تھے کہ عقائد کا معاملہ علماء کا ہے، آپ ایک مبلغ ہیں تو پھر آپ عقائد کے معاملات کو کیوں چھیڑتے ہیں؟ مجھے تو بخدا دل میں کبھی یہ ہوتا ہے آپ ناراض نہ ہوں، مجھے لگتا ہے کہ آپ کے اندر نرمی اس قدر ہوگی، خدا نخواستہ آپ کو کہیں عوام کا خوف نہ ہوتا تو آپ قادیانی کیوں کہتے ہیں؟ یہ بھی جو ہے نا اتنا مسئلہ نہیں ہے جی، تھوڑا بہت اختلاف ہے، آپ یہ بھی کہہ جاتے ہیں۔ بیٹا لگتا ہے بڑے حسن ہے۔ بالکل میں صدیق اکبر کی عزت کے حوالے سے ہوں۔ مجھے آپ دیکھیں نا، میں ایک آدمی جس کو اپنا بڑا کہہ کے ہم ہر طرح کے لوگوں کے سامنے آپ کا دفاع کرتے ہیں، کوئی کہتا ہے جی یہ عورتوں کے ساتھ بیٹھتا ہے، کوئی کیا، ہم کہتے ہیں بھائی انہوں نے کس طرح کے لوگوں کو جو ہے نا اس گندگی سے نکال کے، فلم انڈسٹری سے نکال کے دین کی طرف لائے، کرکٹ کے میدانوں سے لائے، وہ باتیں ہم ادھر سے دفاع کر کے لڑتے رہتے ہیں، ادھر آپ آگے جو ہے نا کوئی ایسا بلنڈر کر جاتے ہیں جسے ہم سارا سال جو ہے نا منہ دکھانے کے قابل نہیں ہوتے۔ بیٹا دیکھو مجھے بشر سمجھو، فرشتہ نہ سمجھو، مجھ سے بھی خطا ہو سکتی ہے، میں کوئی تو مولانا صاحب خطا کا یاد بار بار کیوں ہوتا ہے مجھے ہی نہیں سمجھ آ رہی۔ آپ دیکھیں آپ ہر بار کہہ رہے ہیں، دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں، میں 2015 میں گیا تھا اس کے لیے چلے کے لیے، تو مجھے پتہ ہے لوگ کس طرح کے لوگ ہوتے ہیں اور کس طرح ان کو ڈیل کرنا پڑتا ہے۔ میں آپ سے زیادہ نہیں جانتا، آپ کا تو تجربہ ساری زندگی کا، میری 22-23 سال عمر ہے، تو اس سے دگنا آپ کا تجربہ ہے، آپ پوری دنیا میں گئے ہیں، لیکن لوگ کس طرح گالی دیتے ہیں، کس طرح ڈنڈے مارتے ہیں اور اعلان کرتے ہیں جی وہاں بھی آ گئے، یہ پلیت ہو گئی مسجد، یہ ساری چیزیں
आपको लिख के दे रहा हूँ कि तबलीगी जमात में जाने के बाद मैंने पहली मरतबा बरेलवियों के पीछे नमाज पढ़ी थी, उससे पहले मैं नहीं पढ़ता था। फिर मेरे पीछे भी वो लोग पढ़ते रहे अहले हदीसों में, अभी भी पढ़ता हूँ। मेरे इधर एक बगल में मस्जिद है बरेलवियों के सामने जो है अहले हदीसों की और देवबंदी की मस्जिद जरा दूर है, तो मुझे जिस जगह नजदीक पड़ता है मैं वहाँ पे पढ़ता हूँ। आप ये फिरकावारियत से दूर करने की बात कर रहे हैं, वो बात तो हम मानते हैं, उस पर तो हम चल रहे हैं। अभी अगर आप ये कहते हैं कि जो एक सिद्दीक अकबर की जो सदाकत का मुनकिर और खिलाफत का मुनकिर अम्मी आयशा के ऊपर बहतान लगाता हो, सिर्फ जो है ना हजरत बिलाल, मिक़दाद, हजरत अम्मार यासिर और सलमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के अलावा, पंचतन पाक के अलावा बाकी सब की तौहीन करता हो। मुझे नहीं पता हो दुनिया में या पाकिस्तान के अंदर वो कौन से शिया हैं जो आपको इस तरह के मिल गए हैं। कोई हाँ गालिब बरेलवी मिल गया वो अलग बात है, लेकिन शिया जितने हमने देखे हमने कभी ऐसा नहीं देखा कि जो कम से कम सैयदा आयशा की इज्जत करता हो। ऊपर से कह रहा होगा लेकिन फिर अपनी महाबिल में गालियां देते हैं वो। देखो ना बेटा, मैं तो दुनिया फिरा हूँ, मुझे तो ऐसे बहुत मिले हैं। अब वो ऊपर से कह रहे हैं और अंदर में क्या, ये तो सिर्फ अल्लाह जानता है। हम तो जाहिर के मुकल्लफ हैं। जाहिर में अगर वो ऐसा मेरे सामने तो उन्होंने कभी नहीं किया। मैं उनका दिफा नहीं कर रहा बेटा, मैं अपने जो वे ऑफ मेरा जो वर्क है ना, मैं वो उसकी डेफिनेशन बेटा आपको बयान कर रहा हूँ। मैं अल्लाह के फज़ल करम से अपने अकाबिर के ही अकायद पर हूँ, लेकिन ये हमारा सॉफ्ट कॉर्नर उनके लिए, उनको करीब करने के लिए है। मैं आगे गीजर गया था, वहाँ से 40 इस्माइली नौजवान चिल्ला के लिए निकले। इस्माइली तो असनाशिरियों से काफी थोड़े नरम होते हैं। असनाशिरी जो बहुत सबसे ज्यादा मुतासिब वो हैं, क्योंकि इस्माइलियों को तो असनाशिरी खुद काफिर कहते हैं, खानियों को और नुसैरियों को। तो आपने तो कभी नहीं कहा ये जो है ना वो जो है ना नुसैरियों को काफिर कहते हैं। आप हमें आगे हर वक्त सुना रहे होते हैं कि ये तुमने फलां को कहा, हमने तो नहीं बनाया ना मौलाना साहब। या तो बेटा ये कोई काम है ना, जी जी, ये है अहले फतवा का। मेरे बयान में शिया भी बैठा होता है, बरेलवी भी होता है। और अच्छा, ये पिंडी इज्तिमा में कितने शिया बैठे थे मौलाना साहब? ये पिंडी इज्तिमा में कितने शिया बैठे थे आपके अगर एदाद शुमार आपके पास हो तो? बेटा मेरे पास कोई अब ऐसा कंप्यूटर तो नहीं कि मैं देख लूं कि कितने बैठे थे। अल्लाह देखें हजरत, मैं सिर्फ मुझे ना शर्म भी आ रही कि मैं आपके सामने इतनी बात कर रहा हूँ। बेटा मेरे हर बयान में शिया आते हैं, हर बयान। मुझे शुबा नहीं है इसमें, आते हैं लोग, सुनते हैं आपको, हर तरह के लोग सुनते हैं, नौजवान लड़के लड़कियां सुनते हैं, आप इनकी इंस्पिरेशन है। अगर मैं एक को भी जहन्नम से बचा लूं तो घाटे का सौदा करेंगे। जहन्नम से तो अल्लाह के रसूल जो है ना वो अल्लाह ताला ने कहा कि तुम पैगाम पहुंचाओ, हिदायत तो अल्लाह के रसूल के हाथ में नहीं दी। वो तो हम कब कह रहे हैं कि मेरे हाथ में है, हमने जरिया ही बताया, हिदायत तो अल्लाह देता है। अच्छा, आप मुझे देखें मुल्ला साहब, मसला ये है, एक चीज जिसके ऊपर जमहूर और उलमा अहले सुन्नत का मौक़िफ़ वाज़ेह है, और उसके ऊपर ये आपने जो उस बात से रुजू किया ना सहाबा की तकफीर करने वाला काफिर है, वो भी हैदरी साहब की यानी कि उनकी तरफ से आपकी सरजश की गई। और क्योंकि अभी फिर ज़रवेल खान साहब के अलावा बाकी कोई आपको थोड़ा सा खींचने वाला आदमी है नहीं है, और आपके बारे में गुफ्तगू होती है, मैंने खुद अपने कानों से सुनी है, जय्यद उलमा के अंदर आपके बारे में गुफ्तगू होती है, आपके तर्ज और आपके खासकर इस हवाले से जो आपने यानी कि खासकर मनहज आप कहते हैं हम जो मनहज पे उलमा अहले सुन्नत के उलमा देवबंद के मनहज पे हैं, तो ये जितने फतावाजात है बड़ों के, जिस तरह यहाँ पे एक तरतीब, मैं वल्लाह नहीं कहता हूँ कि जो लोग यानी डायरेक्ट कत्ल क़िताल के कायल इस चीज़ का कायल नहीं। मेरा बेटा बड़ों के फतावाजात में मौला रशीद अहमद गंगोई भी हमारे बड़ों में है, मौला कासिम नानोतवी हमारे बड़ों में, मुफ्ती शफी साहब हमारे बड़ों में है। तो मुफ्ती शफी साहब की जवाहिर और फिक़ह आप पढ़ें, इसमें उन्होंने लिखा है कि पूरी शिया को कौम को काफिर कहना मुश्किल है, ये जिनके ये कायदे हैं, फिर उन्हें आगे लिखे वो काफिर हैं, चाहे वो कोई भी हो। मतलब साहब ये तो एक फिर इल्मी डिबेट है ना, इल्मी डिबेट ये है कि लफ्ज़ शिया के ऊपर इख्तिलाफ होता है या नहीं। बेटा आप मेरे बेटे की तरह हैं। खैर आप मुझे फोन करके बुला सकते हैं, मुझे कोई इसमें वो नहीं होगा, मुझे खुशी होगी अगर आप बेतकल्लुफ़ी से बात करें। मुझे तो खुशी हो रही है कि आप अपने दिल की बात कर रहे हो बेटा, मैं तो उससे खुश हो रहा हूँ। तो अल्लाह आपके जज्बे को कबूल करे और आगे बढ़ाए और ज्यादा इज्जत। मैं मौलाना साहब एक आम आदमी की हैसियत से बात सोचता हूँ, तालिब इल्म की हैसियत से भी, कि बहुत से जो नौजवान लोग हैं जो भी हैं, खासकर हमारे जो अहले सुन्नत हैं, वो आपकी इस बात की वजह से बदगुमान हो रहे हैं, तबलीगी जमात से भी, आपकी ज़ात से भी, और खासकर इस सारा भी जो सिनेरियो बन रहा है इससे। मसला ये है कि आपने औरों को करीब करने के लिए अपने लोगों को दूर करना है, अपने लोगों को बदजन करना है इस आलमगीर तहरीक से, जो अंबिया का काम है, अल्लाह और उसके रसूल का पैगाम लेके पूरी दुनिया में जाते हैं, वो है आपने ये करना है। फिर ये आपने उन चंद को खुश करना है जिन्होंने आना भी नहीं है, या दो चार, वो आपकी तस्वीरों को अपने लिए इस्तेमाल करते हैं। मैं आपको लिख के दे रहा हूँ, उन्होंने लगाया हुआ था ये जो है ना, पता नहीं क्या
शिया सुन्नी साथ हैं और तकफीर खालियात है फला फला, जिन्होंने तकी उस्मानी साहब को नहीं छोड़ा। आपको पता है उसमें 2 शिया गिरफ्तार हुए हैं जो उनके ऊपर हमलावर होने वाले थे। इन्होंने मौलाना साहब ये आपके मामले में भी इनके दिलों के अंदर कोई रहम नहीं है, ना ये कोई आपसे ज्यादा इंस्पायर हैं, आपकी तकरीरों को ये अपने लिए इस्तेमाल करते हैं, अपने लिए। अब ये सारी चीजें आपके सामने हैं और आपका तजर्बा भी सब कुछ है। मुझे नहीं पता अचानक से जो आपका ये स्टांस बदला है, खासकर पिछले 4-5 सालों में, जितनी आपकी मोहब्बतें इनके ऊपर निछावर हो रही हैं, इतनी आप कभी अपने मसलक के लोगों के साथ आप कहीं भी शहीदों के पास खड़े हुए हैं जो नामूस रिसालत के लिए, नामूस सहाबा के लिए शहीद हुए हैं, आप इख्तलाफ हो उनके तरीके से, कुछ भी हो, आप कभी उनके घरों में गए? उनसे तो सबको इख्तलाफ था, सारे अकादर उलमा। सुभान अल्लाह, सिद्दीक अकबर के दुश्मन से आपको इख्तलाफ नहीं है और यहाँ पे हो गया। कमाल की बात है मौलाना साहब, आप कभी नहीं गए ना। चले आप उनको एक अकलियत समझ के जाते, जिस तरह शियों को अकलियत समझते हैं, उनको तो खैर आप मुसलमान समझते हैं, आप वैसे ही चले जाते कि वो नौजवानों तुम उस तरफ ना जाओ। आपने तो उनको ताना दिया, आपने उनको खुद से दूर किया, आपने उनका तमस्खुर उड़ाया, आपने उनको कहा कि तुम गलत हो। ये जिन्होंने जाने दिए सहाबा के लिए, आप गए कभी इनमें से किसी के घर गए? मतलब सब एक तस्वीर दिखा दें, आप इनके घर गए हो, पूछा हो किसी को? फारूकी साहब मेरे घर मिलने आए थे। तो नहीं, वो आप लीडर जितने हैं ना, ये आपकी तस्वीरें, मैं इस चीज का कायल नहीं हूँ, ये आपकी तस्वीरें और तस्वीरें का मैं अब अल्हम्दुलिल्लाह लॉजिकल कुछ जमाना है, लोग समझते हैं। आपके फारूकी साहब से भी है, लुधियानवी साहब से भी है, फजलरमान साहब से भी, आपकी सबकी मुलाकातें हैं, सब कुछ है। वो नहीं है, मैं पूछ रहा हूँ जिन लोगों की बीवियां बेवा हुई हैं, जिनके 4-4 एकड़ से जनाजे उठे, उधर गए कभी आप कराची में? गिलगित में आप किसी शहीद के कर गए? बेटा उनसे भी मिला हुआ, मैंने आपको बता के तो नहीं जाना। आप हमें पता चल जाता है, वो इतना तो हम देख रहे हैं। आपका जो है ना मैकडॉनल्ड आप जाते हैं तो वो तो आपकी वीडियो आ जाती है, बाकी हर वीडियो तो नहीं बनती, हर जगह तो वीडियो नहीं। बहरहाल मौलाना साहब मैं आपको कहूँ, वल्लाह खुदा जानता है, अगर मैं झूठ बोलूं अल्लाह मुझे कलमा नसीब न करे, मैं आपका बहुत बड़ा मुतक़्क़ी था। मेरे दिल से आपकी मैल तब तक नहीं, मैं मुसलमान हूँ ना, मैं अल्लाह के सामने शिकायत करूंगा कि ये वो तारिक जमील है जिसने इतनी ज्यादा लाशें देने के बावजूद सहाबा के नामूस की दुश्मनी करने वाले लोगों को मुसलमान का है। सिद्दीक अकबर होगा, आपकी गर्दन होगी, वहाँ पे जो भी होगा वो अल्लाह का दरबार होगा। आपके दिल में खुलूस हो, जो भी हो, एक इज्तिमाइयत के खिलाफ जाना और एक मुसलमान का, आप खुद कहते हैं ना मुसलमान का दिल जो है वो काबिल से ज्यादा उसकी हुर्मत है, ठीक है? आपने मेरा दिल एक दफा नहीं दुखाया, बहुत मरतबा, खुदा की कसम उठा के कहता हूँ, मैं आपके बारे में हर बार हुस्न ज़न रखने की पूरी कोशिश की, कई बार लिखा फिर मिटाया, कई बार लिखा फिर मैंने कहा नहीं, कुछ यही सोच रहा था कि इनका कुछ अपना अंदाज होगा, अपना तरीका होगा, लेकिन मुझे नहीं समझ आई कि आपका जो तरीका है ये किस तरह का है। आपकी वजह से बहुत से लोग आए जरूर होंगे, लेकिन ये जो लोग जिनसे आप मिलते हैं, तालिब जौहरी ने, आपको पता है टीवी के ऊपर खड़े, आपने तालिब जौहरी को रोका कि तुम्हें बकवास ना करो टीवी के ऊपर? उसने खड़े हो गए टीवी के ऊपर का है सैयदना अबू सुफियान को। खैर बनु उमैया सब आपको वैसे भी माशाल्लाह से बहुत बुग़्ज़ है, वो तो आप वैसे भी पसंद नहीं करते उनको, लेकिन उसके बावजूद खुलफा के ऊपर तंज किया है इस तालिब जौहरी ने, जिसको कराची में आप मिलने गए। वो अली मिर्जा जिसने सैयदना अमीर मुआविया को हर वक्त बकवास किए, गालियां दी हैं, गालियां तो खैर वही अल्फाज जो दूसरे शिया इस्तेमाल करते हैं, वही आपकी मोहब्बतें अली मिर्जा से हैं। आप जाके लासानी सरकार से मिलते हैं जो कहते हैं अस्तगफिरुल्लाह, खुद को मखदूमुल अंबिया कहता है, उससे आप मिलते हैं, आप हंस रहे इसमें। मौलाना साहब आपको हमारी बात दर्द दिल जो है, आपको बड़ा जो है ना काबे की हुर्मत का और मुसलमान के दिल का मसला, मैं रो रहा हूँ इधर, आप हंस रहे हैं। आपने तो 5वां गियर लगाया, बिल्कुल लगाना चाहिए मौलाना साहब। आपको ना, आपको जो जी जार करने वाले लोग हैं ना, हर दफा सामने जाके सर झुकाने वाले, आपके सामने आपके घुटने पकड़ने वाले, पाँव पकड़ने वाले, आप इस तरह के लोगों की वजह से आदी हो गए। अगर हम जैसे सर फिरे आपके कानों में ये बातें नहीं भरेंगे ना, आपके जहन में कोई बात बैठेगी नहीं। अच्छा बेटा, तुम मेरे बच्चों की तरह हो, मुझे तुम्हारी किसी बात का मैं इसी तरह मुझे भी बुरा नहीं लगा, लेकिन मुझे आपका ये अंदाज, इसलिए वो जो आपने तकरीर में किया, कई बार किया, आगे भी आप करेंगे, मैंने कहा मैं अल्लाह के हुजूर शिकायत करूंगा, खुदा की कसम करूंगा, अगर मैं मुजरिम हो तो अल्लाह ताला जो मुझे सजा दे। लेकिन इससे बेहतर ये नहीं कि आप मेरे लिए माफी की दुआ करें। मैं तो कहता हूँ अल्लाह ताला आपको हिदायत दे इस मामले में, जो अखाब रसूल के मामले में कर रहे हैं। मैं आज भी आऊँगा आपके पास, मैं आपके सामने बैठूंगा, आपके मदरसे भी आऊँगा, आपके मदरसे भी मैं आऊँगा, उधर भी आपसे बात करूंगा। आपके शागिर्दों ने, मैं आपको हल्फिया कहता हूँ, आप मुझे कहते हैं मुनासिब नहीं किसी का नाम लेना, उन्होंने मुझे मैसेज किए कि हमें कई चीज़ों से मोहल्ला की चीज़ें अच्छी नहीं लगती, इख्तलाफ है खास कर इस मामले में। आपके मदरसे के तालिब इल्म और वहाँ के असातिज़ा ये बात कर रहे हैं, और आप जो है ना एक तरफ अलग से पता नहीं अब तक कोई फिरका बनाएंगे, मुझे तो ये लग रहा है जो आपकी सिलसिला चल रहा है। तो कोई जुगत भी नहीं की थी मेरे नाल, मैंने इतनी लिहाज करी भाई नहीं है देखा, मैं उलमाए देवबंद कई अदना साजे हूँ, मैं मेरी तौबा में कोई फिरका बनाऊं
البتہ کام کرنے کا طریقہ مختلف ہوتا ہے. اگر میرا غلط ہے تو بیٹا میں اللہ سے معافی مانگتا ہوں اور آپ سے عرض کرتا ہوں آپ میرے لیے ہدایت کی دعا کریں. آپ دعا میرے لیے بھی کریں، لیکن آپ مجھے بتائیں مولانا صاحب میں کس بات میں غلط ہوں؟ مجھے ایک بات میں بتا دیں، جو باتیں آپ کے حوالے سے میں نے کی ہے کیا آپ نے یہ باتیں نہیں کی؟ اگر نہیں کی تو میں اس میں اللہ کا مجرم ہوں اور آپ کا مجرم ہوں. کیا آپ نے یہ ہر جو بیانات کیے، میں جو کوٹیشن آپ کو دے رہا ہوں، یہ آپ نہیں ہوئی آپ کی یہ ساری چیزیں؟ اور ابھی آپ کہہ رہے ہیں مطلب مختلف جگہوں پہ آپ نے بیانات کیے ہیں اور اس کے اندر یہی بات کہی ہے مسلمان ہے. اب جتنی یعنی پوری ترغیب کے ساتھ اور پورے ایک کیا کہتے ہیں مسلسل ایک تسلسل اور ایجنڈے کے تحت میں کہہ رہا ہوں. ایجنڈا ایسا نہیں ہے کہ کسی نے آپ کو کہا ہوگا، لیکن پتہ نہیں آپ کو اتنی خوش گمانیاں ہیں ان کے حوالے سے کہ آپ جو جمہور اہل سنت کا موقف ہے اس کے خلاف جا رہے ہیں. ابھی آپ مجھے بتا رہے ہیں مفتی شفیع صاحب نے جو بات بتائی ہے کہ کلی طور پہ شیعہ جو ہے لفظ اس کے اوپر اختلاف نہیں ہوتا. لفظ شیعہ کا مطلب تو گروہ ہے نا، لیکن جو رافضیت کے جن کے اوپر اثرات ہیں، جو یہ چار قاعدے رکھتے ہیں، عقیدہ شیخ بذات اللہ، عقیدہ امامت، عقیدہ تحریف قرآن، عقیدہ تکفیر صحابہ، یہ تو پاکستان کے اندر ہر شیعہ مکتب فکر کے اندر یہ بات موجود ہے. جس کے اندر نہیں ہے وہ آپ لے آئیں، کوئی تقیہ کرنے والا آئے کہ آپ کو مل جاتا ہو. یہ ساری چیزیں آپ مان بھی رہے ہیں. وہ مجھے بتا دیں کہ میں جس چیز پہ غلط ہوں. کیا میرے جذبات میرے لیے تو آپ کی قدر سے زیادہ کم از کم صحابہ کرام کا معاملہ ہے، یا قابل سے بھی آگے صحابہ کرام کا معاملہ ہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ ایک تو یہ علماء حضرات بھی جو ہے نا یہ ایک طرف کی بات کرتے نہیں ہیں، ایک طرف ایک بات بتاتے ہیں، دوسری طرف دوسری بات کی طرف جاتے ہیں. دیکھو بیٹا، اللہ کے نبی کے پاس آئے طائف والے اور کہنے لگے کلمہ تو پڑھتے ہیں لیکن ہم جہاد نہیں کریں گے. آپ نے کہا نہ کرو. پھر کہنے لگے ہم زکوٰۃ بھی نہیں دیں گے. آپ نے کہا نہ دو. جو اٹھ کے چلے گئے تو صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ آپ نے ان کو کیسے اجازت دی؟ تو آپ نے فرمایا جب یہ پکے ہو جائیں گے تو خود ہی کریں گے. تو ہو سکتا ہے میری سوچ غلط ہو، میری ترتیب غلط ہو. اب بیٹا میں کوئی فرشتہ نہیں ہوں، مجھ سے خطا ہو سکتی ہے، میں سراپا خطا ہوں. اور الحمدللہ بیٹا میری خوشامد کرنے والا جس کی خوشامد ہوتی ہے وہ ایسے بڑی باتیں سن کر بھی پیار سے بات کرتا ہے. تم خود سے جس مولانا صاحب جتنے لاکھوں کروڑوں لوگوں کا آپ نے دل دکھایا نا، اگر آپ مجھ جیسے ایک آواز بھی اگر نہیں سنتے پھر تو واقعی بڑی دکھ کی بات ہے. ٹھیک ہے تو چلو میں سب سے پہلے آپ سے تو معافی مجھ سے نہیں، آپ نے مجھے ذاتی طور پہ میری ذات کو تو کوئی نقصان نہیں پہنچایا نہ تو مجھے کوئی. میں اللہ سے بھی معافی مانگ لیتا ہوں. بس آپ جو ایک نیریٹو دے رہے ہیں مولانا صاحب، آپ جو ایک نیریٹو دے رہے ہیں مجھے اس سے اختلاف ہے. نہیں مجھے یہ بڑی شرم آ رہی ہے. آپ یہ الفاظ نہ کہیں مجھے، میں اپنی ہم عمر آدمی بھی مجھے کوئی اس طرح کہے تو مجھے بڑا وہ ہوتا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ مجھے ٹوٹل آپ کے تبلیغ کا انداز جو ہے اس سے اختلاف نہیں ہے. یہ کہ آپ جائیں کسی سے ملیں ملاقات کریں، یہاں تک کہ یعنی کہ جن لوگوں کو کفر کا پتہ نہیں، جو کافر اصلی ہیں، یہودی ہیں، نصارہ ہیں، ہندو ہیں، ان کے پاس بھی جو انسانیت کی بنیاد ہے اس پر جانا چاہیے. اس پہ ہم خود نوجوانوں میں خود کام کر رہے ہیں جو ہماری بھی ساتھ ہیں. لیکن جب آپ اتنے ذمہ دار سٹیج کے اوپر اس طرح کی بات کرتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ کتنے لوگوں کے ذہن خراب ہوتا ہے، اس کی طرف آپ نہیں سوچتے اور ادھر آپ کہتے ہیں جی کہ پتہ نہیں نرم ہوں گے تو آ جائیں گے. اللہ نے جس کو ہدایت دینی ہے تو دیتا ہے، نہیں دیتا تو ابو طالب کو نہیں دی تو آپ کیسے ہدایت دیں گے؟ اب بیٹا ہمارے ذمہ کوشش ہے. اگر یہی بات ہوتی تو اللہ کے نبی گھر بیٹھ جاتے نہ کوشش کرتے. آپ نے تو آخر وقت تک ابو جہل کو بھی دعوت دی اور ابو لہب کو بھی دعوت دیا. ہدایت تو اللہ دے گا. اگر ہوتی تو حضرت میں یہی بات کہہ رہا ہوں، حضرت یہی بات میں کہہ رہا ہوں، اللہ نے نہیں دی ہدایت تو ابو جہل کو نہیں دی، پھر جو ہے نا ابو لہب کو، ابو طالب کو نہیں دی، ابو سفیان آخر بھی وہاں لے آئے، باقی جتنے لے آئے. اللہ نے جس کو ہدایت دی جس کو عزتوں سے نوازا وہ تو اللہ کے ہاتھ میں ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ اتنے جو ایک یعنی کہ لاکھوں لوگ ہوتے ہیں اجتماع میں، اس کے اندر مطلب آپ کی بات جاتی ہے، پھر اگلے آپ کے اس بیان کو اپنے لیے حق کے طور پہ استعمال کر کے اصحاب رسول کی توہین کرتے ہیں. آپ نے جو پہلے مطلب خاص کر وہ کیونکہ بہت سی باتیں گڑبڑ ہو رہی ہیں، لیکن ان ساری چیزوں کا لنک ہے. مجھے کئی بار لگا کہ آپ پورا ان کا نیریٹو لاتے ہیں اور کہیں نہ کہیں بین سطور ایک بات کر جاتے ہیں جو عام سنیوں کے ذہن میں بھی بیٹھتا ہے اور شیعوں کے بھی بلے بلے واہ ہو جاتی ہے. جس طرح آپ نے مطلب کربلا بیان کرتے ہیں ساری، تو آپ وہ کربلا کا سارا ابو مخلف کا جھوٹ بیان کرتے ہیں آپ. میں یہ سچ کہہ رہا ہوں، جو روایت مردود روایت ہیں وہ آپ اس طرح بیان کرتے ہیں. مولانا صاحب آپ ایک دفعہ ایکٹنگ کر رہے تھے کہ حضرت جو نا استغفر اللہ سیدہ زینب سلام اللہ علیہ اس طرح بیٹھی ہیں، اس طرح روئی ہیں آپ. مطلب یہ کیا طریقہ ہوتا ہے مولانا صاحب؟ یہ سارا کچھ آپ کرتے ہیں، وہ ساری آپ کی چیز رافضیت کے حق میں جاتی ہے اور پھر وہ آگے تبرہ کرتے ہیں صحابہ کرام پہ، گالیاں دیتے ہیں صحابہ کرام پہ.
آپ کی ہر بات کو انہوں نے اپنے حق میں لیا ہے. تو ہم تو آپ کی ایک بات کو تو نہیں رو رہے نا، آپ کی ہر چیز کو رو رہے ہیں. اب آپ اگر اپنے اس مشن میں اسی طرح وابستہ رہے تو کسی کو کوئی تکلیف نہیں ہے. آپ سے تو اسرائیل کو بھی تکلیف نہیں ہے. اتنا نام آپ کا مزاج، امریکہ آپ جاتے ہیں، ہر جگہ جاتے ہیں، کوئی آپ کا راستہ نہیں روکتا کیونکہ آپ کے ایک نرمی سے گفتگو کرنے کا انداز ہے. لیکن یہاں پر آ کے آپ ضرب لگا جاتے ہیں. بیٹا تو وہی نرمی میں شیعوں کے ساتھ کرتا ہوں، تو اس میں میرے اندر میں کوئی اپنے اکابر کے عقائد سے ہٹ کر تو کوئی عقیدہ نہیں. مجھے یہ جیسے ایک میں نے سنا جیسے شیعہ تقیہ کرتے ہیں نا، میں ان کے لیے تقیہ کرتا ہوں کہ بھائی اللہ کرے قریب آ جائیں، اللہ کرے تقیہ کرتے ہیں. نہیں آپ نے کیا دیا اپنی زبان سے؟ نہیں آپ نے کیا دیا ہے کر رہے. میں آپ کی بات غلط نہیں لے رہا. تو یہ جو ہے نا وہ ابراہیم علیہ السلام نے بھی کیا تھا انی سقیم کہہ کر، وہ ایک الگ معاملہ ہے. لیکن اگر آپ تقیہ کرتے ہیں تو پھر یعنی کہ صحبت صالح ترت صالح کو نفس، آپ کی کچھ اثر ان کا ہوا ہے جو آپ یہ کر رہے ہیں. اور ان کا یہ اثرات اسی طرح آپ کہیں گے جو آپ کی زبان سے بار بار اس طرح کے الفاظ استعمال ہوتے ہیں. یہ ہر جگہ پہ آپ کو ان کے حق میں امام باڑے میں کبھی آپ جاتے ہیں، کبھی کس طرف جاتے ہیں، آپ جائیں ادھر دعوت نہیں دیتے، آپ ادھر بیٹھتے ہیں، تصویریں کھینچتے ہیں، ویڈیو بناتے ہیں، یوٹیوب پہ لگا کے خوش ہو جاتے ہیں، اور باقی ساری امت جو ہے افراد تفریح کا شکار ہوتی ہے. میں تو بیٹا دعوت ہی دیتا ہوں. میں کون سا ان سے جا کر ان کے کوئی مناقب بیان کرتا ہوں. اتنی بات ضرور ہے، اتنی میں بیٹا آپ کی غلط فہمی دور کر دوں کہ اللہ کے فضل سے ہزاروں شیعہ نوجوانوں نے توبہ کی ہے اور ان کو اللہ نے ہدایت نصیب کی ہے اور اللہ تعالیٰ نے ان کو راہ راست نصیب کیا ہے. مجھے بڑی خوشی ہوگی کہ میں اگر کبھی کسی سے اس طرح ملاقات کروں، کوئی ایسے شیعہ میرے اپنے مدرسے میں شیعہ خاندانوں کے بچے پڑھ رہے ہیں. صحیح. اپنے جو شیعہ سے سنی ہوئے اور جب 3 چلے لگائے اور پھر آ کے میرے مدرسے میں داخل ہوئے، ایسی بے شمار مثالیں ہیں. تو بیٹا کسی چیز میں بھی نا اس طرح ایکسٹریم ہونا یہ مناسب نہیں ہوتا. آپ میری اولاد کی طرح ہیں. آپ جو بھی کہیں کہ میں بڑے پیار سے سنوں گا. میں آپ سے یہ درخواست کروں گا، آپ میرے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میں کوئی بہت غلط کر رہا ہوں یا کفر پھیلا رہا ہوں. نہیں، میں نے کفر پھیلانے کی بات نہیں، مولانا صاحب جو بات میں نے کہی ہے اس سے میں تجاوز نہیں کرتا. مجھے دین کا جو ہے نا آپ جتنا علم نہیں ہے، لیکن مجھے حدود کا ضرور پتہ ہے کہ میں آپ کو نہیں کہا کفر پھیلا رہا ہوں. اس وقت جو ایک بات تو اللہ نے مجھے دی ہے نا ایک نعمت کہ دیوبندیت کو دنیا میں خاموشی کے ساتھ اللہ نے میرے ذریعے سے پہنچایا ہے. اور لوگوں کتنے بریلوی خاندان ٹوٹ کے آگے، کتنے شیعوں کے آگے. تو میں کوئی فخر نہیں کر رہا ہوں. پتہ نہیں موت کس حال میں آتی ہے، تو موت پر ہی پتہ چلے گا کہ کون کامیاب کون ناکام. تو اگر آپ بیٹا سمجھتے ہیں کہ میں بہت غلط کر رہا ہوں تو آپ بجائے مجھ پر غصہ ہونے کے میرے لیے دعا کریں، کیونکہ میں آپ کے اللہ کے فضل سے اسی راستے پر ہوں جس راستے پر ہمارے اکابر ہیں. لیکن مولا لیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا طریقہ باقی سب سے ہٹ کر تھا. وہ سب سے ملتے تھے، سب کو بلاتے تھے، سب کو قریب کرتے تھے. میں نے چونکہ رائمنڈ میں پڑھا ہے تو اس لیے میں اس طرف پہ آ ہی نہیں سکتا جس کے بعد میں آج تمہاری رائمنڈ والے حضرات کو مولانا صاحب کبھی نہیں کہا یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ شیعہ بھی مسلمان ہے. رائمنڈ والے نے کس نے کہا؟ آپ اپنے استاد کا دے رہے تھے، آپ نے اپنے استاد کا نام نہیں بتایا. ہم ڈھونڈ لیتے ہیں، ہمیں ذرا پتہ چل جاتا ہے کس استاد نے آپ کو بتایا کہ شیعہ مسلمان ہے. نہیں بیٹا یہ نہیں کہ مسلمان ہے. تو آپ کہتے ہیں نا، آپ کس بنیاد پہ کہتے ہیں؟ مولانا ہم اپنے استادوں کے ساتھ شیعوں کے امام بڑوں میں ملنے گیا. نہیں مولانا آپ نے کہا مسلمان ہے شیعہ، وہ کس بنیاد پہ؟ کیا آپ نے تفریق بیان کی؟ آپ اس وقت یہ نہیں کہہ سکتے تھے کہ جس کے اندر یہ صفات ہوں اس کے علاوہ مسلمان ہے. آپ یہ کہہ سکتے تھے نا، لیکن آپ تو ظاہر ہے بیٹا یہ ہم مسائل اس طرح کر کے نہیں کرتے. ہمارے اندر میں آپ یہ کیوں کر رہے ہیں؟ مطلب ایک طرف آپ کر رہے ہیں، دوسری اپنی بات کی خود ترتیب کر رہے ہیں. ایک طرف آپ وہاں پہ جا کے ایک نیریٹو دے رہے ہیں، لوگوں کی ذہن میں ڈال رہے ہیں، دوسری طرف کم از کم لوگوں کو آپ بازی بھی نہیں کر رہے. بیٹا ان کو قریب کرنے کے لیے، چونکہ آپ تبلیغ کے نہج کو پورا سمجھتے نہیں ہیں، اس لیے آپ یہ غصے ہو رہے ہیں، ناراض ہو رہے ہیں. یہ ان کو قریب کرنے کے لیے کچھ کرنا پڑتا ہے. باقی اللہ کا فضل ہے، میں اپنے اکابر کے ساتھ ہوں، انہی کے طریقے پر ہوں، لیکن تبلیغی جماعت کا نہج مختلف ہے. حضرت صاحب آپ نے یعنی یہ 2-3 باتیں واضح کر دی ہیں نا کہ ایک جس شیعہ کے اندر یہ عقیدہ تحریف قرآن ہو، عقیدہ امامت ہو، شرک بذات اللہ اور تکفیر صحابہ کا جس کا عقیدہ ہو وہ شیعہ کافر ہے. یہ بات مانتے ہیں آپ؟ یہ تو میں کوئی
नई बात थोड़ा कर रहा हूँ, ये तो वही बात है जो हमारे अकाबर ने लिखी और आप इसको मानते हैं? मैं मानता हूँ। आप ये बात क्लियर होगी। सिर्फ इतना हो सकता था जहाँ पर आपको पता है मजमूई तौर पर इस मुल्क के अंदर शिया किस चीज से मंसूब हो गया है। मतलब यजीद नाम अगर कोई रखे आपको कैसा लगे मौलाना साहब? बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा ना? क्यों? वो एक इस्तारा बना है ना। हाँ, बकौल आपकी और मतलब तारीख का इस्तारा बन गया है जुल्म का, जो भी आपके अक्सर बयानात में ये चीज सुनी है। अगर आपको ये अच्छा नहीं लगेगा तो शियत एक इस्तारा बन गई है उस राफिजियत के कुफर की, आपको उसको मुसलमान कहते हो। अच्छा मुझे तो नहीं लगता यजीद को आप दिल से मुसलमान कहते हैं, यानी वो एक अलग बिल्कुल मौजूद है, लेकिन यजीद जो भी था एक तरह से गुजर गया। वो अगर मुसलमान आप कहने के उसका आपका दिल नहीं करता, बावजूद ये कि वो हाफिज़ कुरान भी था, मैं इस पर वल्ला नहीं कर रहा कि मुझे कोई दिफा करने के लिए नहीं आया हूँ, लेकिन सिर्फ मिसाल क्या आपको यानी मुसलमान था बेटा, यजीद मुसलमान था, यजीद कोई काफिर थोड़ी था। बाहर आपको ये बात बुरी लग रही है कि कोई अपना नाम रखे या उसको कोई अच्छा कहे तो आपको बुरा लगता है। मैं कहता हूँ अल्लाह ताला से उसी तरह हिसाब ले जिस तरह उसने अहले बैत के साथ किया है, जो कुछ उसके साथ उसके ज़माने में हुआ। लेकिन मैं सिर्फ मिसाल देने के लिए कह रहा हूँ कि आज आपको शिया को मुसलमान कहते हुए आपका मुंह कड़वा नहीं हुआ, लेकिन यहाँ पे आपको तकलीफ हुई है, होनी चाहिए। जिसकी मोहब्बत जहाँ जुड़ी होती है वो, मैं सिर्फ मिसाल की पता नहीं कौन सी दी होगी, लेकिन ये है। अच्छा बेटा, मैं माफी चाहता हूँ, मैं अपनी तरतीब तुम्हें समझा नहीं सका कि मैं क्यों इस तरह बरेलियों के पास जाता हूँ। मैं नहीं जाता, सारे तबलीग वाले नहीं बरेली के पास जाने में कोई हर्ज नहीं है, मुसलमान मसाले के पास जाने में, काफिर के पास जाने में हर्ज नहीं है, लेकिन कुफर को इस्लाम कहने में हर्ज है। मैं बेटा मशहूर हो गया हूँ ना, तो मेरी बात कर ली, वरना सारे तबलीग वाले हर मकतब फिक्र से मिलते भी हैं। हजरत मैं आपको क्या कह रहा हूँ, हमने खुद बरेलियों के पीछे नमाज़ें पढ़ी, मंडी बहाउद्दीन में मेरी तशकील हुई थी, हम कलाम, मैंने नाम भी लिया वीडियो में। वहाँ पर 12 बज गए, फिर दोबारा फोन करूंगा, अल्लाह करे तुम्हारा दिल नरम हो जाए। तो अल्लाह करे कि आप इस बात पे गौर करें, और अल्लाह करे कि आप दोबारा लोगों को ये बात जो है ना लोगों के ज़हन में न डालें कि जो साहब रसूल का मुनकर है। कम से कम आप हाथ तो बयान करें कि जब आप ये बात कह रहे हो तो मजमूई तौर पर तो आप एक जुमला और नहीं कह सकते कि जिनके अंदर ये खसाइल मौजूद हों वो नहीं, इतना तो कहें। ये भी आप नहीं कहते। फतवे तो आप अपनी जगह पूरी दे रहे हैं। एक बात पे आप मुझे बड़ा अफसोस हो रहा है, इतनी लंबी बात हुई, आपने माशाल्लाह अपने रवैये से साबित किया कि आप बहुत नरमखो हैं और बात सुनते हैं। मेरी बहुत तुंद बातें भी आपने तेज और तल्ख बातें भी सुन ली, लेकिन उसके बाद मेरे बेटे की तरह हो, तुम मेरे बेटे की तरह हो। मैं क्योंकि तुम नौजवान हो, मैंने तस्वीर देखी, लिहाजा मुझे कोई गुस्सा नहीं, बस मैं बल्कि खुद मुझे अफसोस हो रहा है कि नहीं खैर आपको गुस्सा अगर आ भी जाता तो मैं इस मामले में इसलिए शर्मिंदा ना होता कि मैं यहाँ पर अपनी जात के लिए नहीं कर रहा हूँ। मौलाना साहब मैं पता नहीं किस रास्ते का हूँ, आप फैसला बात अभी वैसे मैं इस्लामाबादी होता हूँ, मुझे ना आपकी जात से कोई प्रकाश है ना आपके खानदान के साथ मिल तो लेना। चलो चलिए इख्तिलाफ कराए तो जिंदगी में चलता ही, आके मिल तो लेना। मैं जरूर आऊंगा, लेकिन मौलाना साहब मैं आपको कह रहा हूँ दोबारा आपने ये आपकी तरतीब रही है ना, तो मैं भी इसी तरह जारी रखूंगा इंशाअल्लाह। आपने जो दान टपट की है वहाँ पे तुम्हारे सामने भी सुन लूंगा बड़ी मोहब्बत से इंशाअल्लाह। मैं उधर भी सुनूंगा। मैं यही कह रहा हूँ कि जो रविश आपकी है, अगर इस सिलसिले में आप नहीं रुकते तो मैं अपना एक फर्ज समझूंगा कि उलमाए कराम अगर आपके बारे में नहीं कहते तो मैं आवाज लगाऊंगा लोगों को कि ये इस मामले में गलत कर रहे हैं, जिसका हमें उलमा ने बताया उसके खिलाफ जा रहे हैं। बस इतनी जो आप मेरे हक में दुआ करें, आप मेरे हक में दुआ करें, मैं आपके हक में इंशाअल्लाह। अच्छा बेटा, जो आप सही समझें। नहीं मैं तो अपने दिल से सही समझने वाला तो नहीं हूँ, मम्मी तो जो बताया गया उसके ऊपर चल रहे हैं, जो उलमाए कराम ने कहा, जो कुरान सुन्नत के मुताबिक तो उसकी कोशिश करते हैं, चले गुनाहगार बहुत है। अल्लाह ताला आपकी ज़बान को मज़ीद शीरी करे, अल्लाह ताला आपकी ज़बान से असहाब रसूल के क़सीदे जो है और तराने गाए, अल्लाह ताला की ज़बान के ऊपर ये नजस और पलीद नाम न लाएं जिससे उम्मत में इख्तिलाफ हो। असहाब रसूल के देखो ये मेरे क्रिश्चियन सुनते हैं तो उसमें सिद्दीक, फारूक, ज़ुन्नूरैन सबके रसायल होते हैं तो वो सुनते हैं। वो तो दरसी किताबों में भी पढ़ते हैं लेकिन मानते नहीं है, वो तो दरसी किताब में भी पढ़ते हैं। बेटा बहुत इखलास से बात कर रहे हो, लेकिन आपका जोश बहुत ज्यादा है तो मैं अपनी बात समझा नहीं पा रहा। तो अल्लाह करे इस्लामाबाद में कोई मुलाकात हुई तो फिर इंशाल्लाह बैठ के करेंगे, आप कुछ और बोल लेना।
لیکن میں آپ سے آخر میں دعا کی درخواست ضرور کروں گا. میں خود آپ سے دعا کی درخواست کروں گا. اس معاملے میں غلط ہوں تو مجھے اللہ تعالیٰ قائل کرے, اور میں جو ہے اس بات سے توبہ قائم ہوں کہ میں نے آپ کی توہین کی. لیکن یہ ہے کہ کسی غلطی پر مجھے اصرار نہیں, میں اپنی غلطی. اچھا, ایک بھی بات ہو سکتی ہے کہ ابھی جو بات فون بھی اس کا اخبار میں لکھوں گا فون, کیونکہ اب میری ذمہ داری, میں کبھی بھی جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں آدھی بات کاٹ کے آدھی پیش کرنے کا اس کا بھی خیال نہیں. اور ویسے بھی بڑی کھلی پٹھان آدمی ہے سیدھی سیدھی, تو ابھی نہیں اس کو آپ ٹھیک ہے جیسا آپ کہیں. لیکن میں نہیں, میں اس لیے کر رہا تھا, آج میں دیکھا, میں نے کہا ابھی کیونکہ نا ابھی آپ کو ایک بات بتاؤ, آپ کے چاہنے والے ماشاءاللہ سے اتنی گندی گالیاں دیتے ہیں, اتنی غلیظ گالیاں دیتے ہیں. میرا ان باکس اور میرا واٹس ایپ بھرا ہوا ہے. تو یہ ہے کہ تھوڑا سا ازالہ یہ ہو گیا کہ آپ کا جو نرم گفتگو ہے, آپ کا جو لہجہ ہے, اس سے مجھے تھوڑا سا اس چیز سے ہو گیا کہ جو ہے نا ظاہر ہے وہ لوگ آپ کی محبت میں جو کچھ کہتے ہیں وہ ایک الگ بات ہے. لیکن میں کہہ رہا ہوں, میں نے بھی آپ کے اوپر بات کرنے سے بہت کچھ سنا ہے, بہت کچھ سنا ہے. جو عقیدت مند ہوتے ہیں وہ بے قابو ہو جاتے ہیں نا. لیکن آپ دیکھیں, میں آپ سے پونے گھنٹے سے بات کر رہا ہوں, آپ نے کوئی لفظ سنا جو آپ کے دل کو برا لگا ہو؟ مولانا صاحب مجھے تو آپ کی, میں نے کہا نا آپ کی صرف ایک بات, جو بندہ مطلب آپ کی کیسے زبانی یاد کرتا ہو, کسی زمانے میں اعزاز سمجھتا تھا کہ میں ان کی تصویر دیکھوں, کیونکہ یہ کیسٹوں کے اوپر آپ کی تصویر آتی نہیں تھی, بعد میں آنے لگی. تو میں یہ باتیں ایسی, کیونکہ میں نے جتنا کسی کو قریب سے دیکھا ہے نا اتنا میں متنفر ہوا ہوں, وجہ ہے لوگوں کے معاملات کی وجہ سے, یہ ساری چیزیں دیکھ کر. تو پھر مطلب وہ آدمی جو آپ کی کیسے, میں اپنے اسکول جاتا تھا, میں ادھر ٹیچروں کو بیٹھ کے سنایا کرتا تھا, اور کبھی اپنے چھت پہ کبھی حفظ کرتا تھا. تو پڑھتے پڑھتے جب مجھے سبق یاد ہوتا تھا پھر میں تقریریں کرتا تھا. اس لیول سے ابھی آپ, اگر میں اتنا متنفر ہوا ہوں واقعتاً آپ کے اس رویے کی وجہ سے جو آپ نے اصحاب رسول کے دشمنوں کے معاملے میں رکھا, تو میں کسی وجہ سے ہوا ہوں, ورنہ تو مجھے کوئی ذاتی ارادہ کسی سے نہیں ہے. میں تو بلا وجہ شیعوں کو بھی کچھ نہیں کہتا, حالانکہ مجھے دنیا میں اگر کوئی مبغوض ترین کوئی چیز ہے تو یہ جو رسول اللہ کے دشمن ہیں وہ ہیں, اور پھر جو صحابہ کے دشمن ہیں وہ ہیں. لیکن باوجود اس کے کہ ان سے بات ہو, ٹیبل ٹاک ہو, ان کا جو بات وہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں اس کو سننے یا آمنے سامنے بیٹھ کے دعوت دینے میں حرج نہیں ہے. لیکن کم از کم یہ جو ہے, یہ اسی ایک بات کا دکھ ہے مجھے, ورنہ مجھے تو آپ سے کوئی تکلیف نہیں ہے. آپ کی علمی کمزوریاں ہیں جو وہ رما جانے, آپ جانے, جو ظہور علی خان صاحب اعتراض کرتے ہیں یا دیگر حضرات نے آپ کے اوپر کوئی چارج شیٹ لگائی, وہ الگ بات ہے, وہ ان کا لیول ہے. مجھے اپنے لیول کی جو بات سمجھ آئی جس سے مجھے دکھ ہوا کہ اس وقت ہم اپنا واقعی جس طرح نے کہا جو وضعیت آپ کی وجہ سے ٹھہری ہے, اللہ تعالیٰ نے تو بہت کام ہے, اس میں شبہ نہیں. تو اس وجہ سے دل کو دکھ ہوتا ہے, تکلیف ہوتی ہے. تو ظاہر ہے دیکھو نا, اگر کوئی اللہ نے میرے سے خیر پھیلائی ہے تو ممکن اللہ اس کی تو فعل مجھے معاف کر دے. نہیں مولانا صاحب, آپ یہ کہہ رہے ہیں آپ کی اتنی طویل جدوجہد ہے نا, آخری زمانے میں یہ اب میں دعا کرتا ہوں, کیونکہ آپ کے فیصل آباد میں کچھ لوگ ایسے گزرے ہیں, یہ مولوی اسحاق ایک ہوتے تھے آخری زمانے میں, تو وہ بہت زیادہ بےہودہ گوئی کرتے میں کبھی سوچ رہا تھا پتہ نہیں فیصل آباد والا نا مسئلہ کی ہے نا تھا. تو بس پھر آپ علی مرزا سے بھی ملے, اور پھر وہ جو میرا دیکھو بیٹا, میرا ملنا دعوت کے لیے ہوتا ہے. میرا ملنا, میرے ملنے میں یہ مصلحت ہے ان کو قریب کرنا, اور میں کوئی ان کے عقائد لیتا ہوں یا میں مولانا صاحب پھر وہی بات کر رہا ہوں کہ آپ کے ملنے سے وہ غلط فائدہ اٹھاتے ہیں. علی مرزا نے اس کا غلط فائدہ اٹھایا. دیکھو بیٹا, غلط فائدہ ایسے کوئی نہیں اٹھا سکتا, اللہ کے فضل و کرم سے خیر سے خیر ہی پھیلتی ہے. تو جتنی ابھی آپ کی 22 سال عمر ہے, میں 66 سال کو ہو گیا ہوں, میرے 50 سال تبلیغ میں گزرے. اللہ تعالیٰ آپ کو مزید زندگی دے, برکت دے, آپ سے کام لے. اس کے جو نشیب و فرض ہیں وہ اللہ کے فضل و کرم سے اب ایک زندگی گزر گئی, اس میں دعوت تو نہیں کرتا ہوں, اللہ مجھے دعوت سے بچائے, لیکن ایک زندگی گزری ہے اسی کام میں. تو کس طرح کسی کو قریب کرنا ہے, کس طرح کسی کو لینا ہے, اس کا تھوڑا سا اللہ نے طریقہ سمجھا دیا ہے. اس لیے میری وہ جو باتیں ہوتی ہیں بیٹا, وہ فتوی کی بنیاد پہ نہیں ہوتی, وہ ان کو قریب کرنے کی بنیاد پہ ہوتی ہیں. تو انشاءاللہ میں آپ سے دوبارہ ملوں گا. آپ نے مجھے تھکا دیا بول کے. کوئی مسئلہ نہیں ہے مولانا صاحب, آپ خود ماشاءاللہ بہت بولتے ہیں. آج کل آپ کا 2 گھنٹے سن کے میں بھی تھک گیا تھا کل. مولانا صاحب میں صرف ایک گزارش کروں گا, آپ کے آرام کا ٹائم ہے اور مجھے بھی جو ہے نا آرام کرنا ہے. وجہ یہ ہے کہ صرف جس طرح آپ نے ابھی ایک شفقت اور محبت سے کہا, آپ لوگوں کو قریب کرتے تھے, جو لوگ بدظن ہوئے ہیں آپ کی ان باتوں کی وجہ سے, آپ کو ان کا ازالہ کرنا چاہیے کہ آپ کا موقف یہ تھا جو وہاں پر میری بات سنو, میں نے آپ کا وہ دیکھا
تحریر تو مجھے پتا چلا کہ آپ مت جانا، تو میں نے آپ اتنا آدھا گھنٹہ ہو گیا آپ سے بات کرتے، اس لیے تو کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی بدگمانی دور کر دے، یا کم از کم آپ کا غصہ دور کر دے، کیونکہ آپ ہمارے بچے ہیں، ہماری اولاد ہیں۔ تو مجھے ذات سے ذات کے اوپر غصہ نہیں ہے نا، کسی ذاتی معاملے پہ تو حضرت نہیں ہے مجھے غصہ، بس میں یہ کہہ رہا ہوں جو اجتماعی طور پہ نقصان ہوا ہے اس کا آپ کو اپنے انداز سے ازالہ کر لینا چاہیے، کم از کم موقع دے دینا چاہیے۔ میں آپ کو اچھا چلے بیٹا، میں انشاءاللہ اللہ سے مانگتا ہوں، میں ان کی پوری کوشش کروں گا انشاءاللہ۔ اللہ سے مانگے بھی، اور وہ 2 جملے کہہ بھی دیں گے تو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، صرف یہ اس بات کی وضاحت اگر آپ کر دیتے یا کسی انداز سے آپ بات آگے کر دیتے، پھر یہ تعلیمات یہی والی جو حجت ہے یہ پیش آپ کرے گا کہ جی میرا تو یہ بات یہ ہے کہ ہمیں تو اب بریلیوں سے بھی ملنا ہے، شیعوں سے بھی ملنا میں ہے۔ خود بریلوی سے ملتا ہوں، میں یہ خالد رضوی صاحب جو ہے ان سے میری ملاقاتیں رہی ہے، یہ اہل حدیث حضرات کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہوں سارا۔ حضرت صاحب میں کہہ رہا ہوں کہ یہ ہم اس چیز کو دور کر رہے ہیں اپنی طرف سے، بس مجھے صرف آپ سے ایک نقطے کے اوپر شکوہ تھا، شکایت کی نہیں ہے ابھی بھی، اور آگے بھی جب تک آپ کریں گے ہوگا، تو بس میں یہی بات کہہ رہا ہوں، میں نے آپ کی ساری بات سنی، ابھی تک آپ کم از کم مجھے اس بات سے قائل نہیں کر سکے کہ آپ اس کی کم از کم لوگوں کے سامنے وضاحت کر دیں تاکہ لوگ بدگمان اپنے نہ ہوں۔ دوسروں کو آپ نے قریب کرنا ہے، اور ماشاءاللہ جو اپنے ہیں ان کو بدگمان کرتے ہوئے آپ کو کوئی مسئلہ نہیں۔ تو اب میں آپ سے پونے گھنٹے کی بات کر رہا ہوں، سمجھ گیا میں آپ کی بات کو، لیکن صرف آپ اس بات سے قائل نہیں ہوئے ابھی تک کہ آپ اگر کہیں پہ یہ بات دوبارہ کریں گے، مجھے پتا ہے کیونکہ ابھی وہ ایک ممبر سے بیٹا میں فتوے کی بات نہیں کر سکتا، یہ تو بات کھلی ہے، گر ولی صاحب کریں، مفتی تقی صاحب کریں، یا رسی صاحب کریں، یا اور جو بڑے جنہوں نے کرنا تھا انہوں نے کر دیا، لیکن اب ماشاءاللہ سے آپ ان سب کو غلط ثابت کر رہے ہیں نا کہ انہوں نے ٹھیک نہیں کیا۔ وہ ماشاءاللہ سے وہ اپنے زمانے میں نہ ان کو تبلیغ کا پتہ تھا نہ ان کی بات علمیت تھی، تو انہوں نے ویسے فتویٰ لکھ دیا بہت ہے نا، تو بس اب اس کا ازالہ آپ کر رہے ہیں۔ آپ تھوڑا پیار سے بھی بولو نا، تم غصے میں ہی بولتے جا رہے ہو۔ اچھا مجھے عرض میں یہ کر رہا ہوں